لله رب العالمين يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع حالنا إننا في بحر دم مغرق وقد أيدينا سهلنا حالنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا عالم ما كان وما يكون وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا نور الأفئدة والعيون حبيبا حبيبا ये तेरे
गरीबा कितने गुजारे ना हूं
خوبصورت اجتماع، خوبصورت علماء، خوبصورت سیدزادے، خوبصورت اہل ایمان، خوبصورت یہ گلا کری ہے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیا سونیا سونیا شانا اللہ تعالیٰ میں نے حق بیانی دی توفیق نصیب تقریر انج نہیں ہونی بھی یا میں کوئی نہیں یا تقریر کوئی نہیں انج دا کام نہیں ہونا تھوڑے دن اندر کچھ ہو رہے پتہ نہیں کی ہو جانا یہ صرف ذکر ہونا ہے ایمان والے کی موجودگی وچ ہونا ہے بس صرف اینی گل ہوگی نہ مجھے یہ ہوتا ہے تو آپ نے بڑی تقریر کر گیا تو نہ مجھے یہی ہوتا ہے کہ میں تقریر کی کڈ لانی کہ میں ٹھانا تقریر ہوں یہ کام نہیں ہوتا تو میری اگلی گزارش ہے کہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیا شانہ سنو کہ ہر شان ہی سن کہ ہر شان اتنے سبحان اللہ کیونکہ میرا تو بھائی عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمیت جنہوں جو شان دیتی ہے ساڈے اللہ نے دیتی کسی کی کوئی ذاتی شان نہیں ذاتی شانہ نے میرے رب دیا لیکن فرق صرف یہ ہے کہ جدو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان کریے نا شانہ بیان کریے مقامات بیان کریے اے پینسل ہے تھوڑے بھی کسی نے میں پوچھا پینسل کیسی ہے تھوڑا جواب ہوئے گا جی پینسل خوبصورت ہے کلر پیسا اچھا ہے سائز ٹھیک ہے کلر سکیم ٹھیک ہے لکھتی بھی چنگا ہے سونی سنکری پینسل ہے یہ جن تعریف پینسل کی کرتے ہو کہ تعریف ہے کہ نہیں ہے یہ تعریف ہے کہ نہیں بنان والے بھی یعنی اے مصنوع ہے سانے میں بنان والا تعریف جنی اشیاء دی کرو تعریف بنان والے دی میں نے سانو اے میں نہ مارو یہ نہیں تعریف کر دیو رب دی تعریف نہ لوگے کر چھا دیو بالکل نہیں این شاہ دستو خیال دستو محال دستو جنو یہ بالکل غلط بات ہے اصل بات یہ ہے جتنی تعریف دی کرو گے تعریف بنان والے دی جانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیا عظمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیا کمالات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے جن نے بھی بیان کرو گے حقیقت وچ او شاناں نے میرے رب دیا جن نے سونا بنا کے کرے ہیں جن نے کمالات والا بنا کے کرے ہیں جن نے عظمت دا مہاب تو مہاب تک عطا کر کے کرے ہیں جن نے فلاج نبوت عطا کر کے کرے ہیں جن نے مرسا انعام عطا کر کے کرے ہیں اے شان کی شان صرف فرق ہے میری بات سمجھا گئی تو باقی شانہ سالیاں میرے رب دی ہیں جن نے کمالات عطا کیتے ہیں سبحان اللہ کمالات دا ذکر کریے تے پھر سچی آکھنا ہوندا ہے سبحان اللہ کیوں کتیاں نوں نے سبحان اللہ جڑا تانوں آکھے نا علماء نوں سبحان اللہ کیوں کھوانے ہو انہاں نوں آکھو کہ بول سی لیا کرو تے پھر میں بچایا کروں کیا بات ہے منٹا تے ٹوپی لگاؤ کر دیاں کو میں کروڑ پیسے لینے زور ساڈا باہر کٹ کے نا گیٹ باہر چھوٹ کے پھر دوسری گلا پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آپ خود زبان ایسے ترجمان کو اس بات کا اعلان کرو کہ اگر تھی اللہ نال پیار کرنا چاہتے ہو نا میری اتباع کرو میری اتباع
करो, रब के महबूब बनना चाहते हो मेरी सेवा कर लो, सुनिया मिलेगा की फरमाया युग के मुंडा तुम्हें रब के महबूब बन जाओ, अल्लाह को अल्लाह मोहब्बत करेगा, और जितना अल्लाह मोहब्बत करे अल्लाह मुहेब, तो जितना रब मोहब्बत करता गया वो बंदा रब का महबूब बन जाएगा। दो चीजा साढ़े सामने, एक समंदर है दो किनारे साढ़े सामने, एक तौहीदुल अल्लाह, दूसरा किनारा युग बिब को मुंडा, पहला किनारा तौहीदुल अल्लाह, दूसरा किनारा युग बिब को मुंडा, मेरी सेवा करो इत्तेबाए मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेड़ी इन्हां दोवां किनारियां नूं मिलांदी है। पहला असी आंदे सां असी मुहिब्बा, अल्लाह साडा महबूब, जो इत्तेबाए मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जेवर साडे गले दा हार कलादा ते जीनत बन गई, उस तो बाद मिलिया की इज्जत की दफा, सम्राट की दफा, इनाम की मिलिया, मिलिया है जो फिर को मिलता वो मेरे नाल माफा दे सारे कटवा दियो, मैं रब दा दावा है इस मेनू तुहाडे नाल प्यार हो गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਹਿੱਬ ਸੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਬੂਬ ਸਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਇਤਬਾਅ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਹਿੱਬ ਬਣ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਬੰਦੇ ਬਣ ਗਏ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਜਦੋਂ ਇਨਸਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਮਹਬੂਬ ਬੰਦਾ ਬਣ ਜਾਏ ਤੇ ਰੱਬ ਫਿਰ ਪਤਾ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਬਰੀਲ ਮੈਂ ਫਲਾਣੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ, ਵਾਹ ਜੀਵਾ ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਮੁਸਲਿਮ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਧੋਖਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਿਸਤਾਰ ਦੀ ਪੜ੍ਹ, ਮਜਮਾ ਜ਼ਵਾਇਦ ਪੜ੍ਹ, ਹਦੀਸਾਂ ਲੱਭ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਮੈਂ ਫਲਾਣੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ, ਤੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦੇ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਰੱਬ ਫਲਾਣੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਜਬਰੀਲ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਲੱਗਾ ਪੁੱਛਣ, ਸੋਚ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਆ ਨੇ, ਜਿਸ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਇਤਬਾਅ ਕਰਨ ਨਾਲ ਰੱਬ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲੱਗੇ, ਰੱਬ ਉਸ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨਾਲ ਆਪ ਕੀ ਨਹੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ। नहीं नहीं जागे नहीं है अजय, जागे समझ नहीं आई गल, जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबाब करन नाल रब इत्तेबाब करन वाले नाल प्यार इन्ना करता है कि रब उन्हों अपना महबूब बना लेगा, ते उस खत्मे नबूवत दे ताजदार मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नाल रब आप कितना प्यार करता होएगा, रब आप कितनी मोहब्बत करता होएगा, मेरे रब ने इतना प्यार किया, इतना प्यार किया, उस प्यार के बदले सारी खुदाई पैदा फरमा दे। सुभान अल्लाह, सुभान, सुभान अल्लाह, क्योंकि महबूब और जो तेनू बनाया ना तो दिल करता कि सारिया खेडा भी बचाव, कायनात को पता लगे जो असल आया है ना तो फरमात की कर मोहब्बत, लेकिन याद रख जिस मोहब्बत की वजह तो तेरी मोहब्बत है ना वो मोहब्बत असल ही, मोहब्बत असल ही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार कर मोहब्बत कर और अपनी दुनिया बेहतर कर, अपनी कब्र बेहतर कर, अपना हशर बेहतर ही कर। अगली बात सुनिए जरा, मैं अलमा साहब ने पूछा जी मुफ्ती साहब ने कि कहीं भी तुम सुनते हो इन्हों से सारी गल सुनना नहीं सुन रहे, लेकिन मैं सारी तुम सुनना क्यों नहीं चाहती, मैं तो गलत तो बेसिक जी याद बच्चे अगे मैं हाँ रड़े चाड़ने पर जरा सुनिए थोड़े से, इत्तेबा उदों होती है जदों मोहब्बत हो, इत्तेबा तदों होती है जदों मोहब्बत हो। मैं जी इंजी टुरना जिवें मेरा यार टुरदा है, मैं उंजी सौना जिवें मेरा महबूब सौंदा है,
میں کوئی کا دور پانا چاہیے میرا محبوب چھوٹا میں جو جی بہ کے کھانا چاہیے میرا محبوب کھانا آدھے دوست نے پہلا محبت ہوں گی جی پھر سب ہوں پہلے محبت پھر سب اچھا پہلا محبت ہو گئے پھر سب ہوتی ہے اچھا محبت کب ہوتی ہے سبحان اللہ یہ محبت کب ہوتی ہے جدو کو سب ہوتی ہے جب محبت ہو پھر سب ہوتی ہے لیکن محبت ہوتی کب ہے جب کوئی سونا لگے پیارا لگے دل اچھا لگے جی سماج آئے ان کا حسن نظر بھیجے ہوں پھر میں پرانے پاک لگا مقام تو سورج بہا شریفہ کی ابتدا تلاوت کی تھی بد دفاع بن لئی نے ازا سجا اے میں نقطہ سمجھانے واسطے کی تھی اتباع ادو ہوئی ہے جدوں محبت ہو گئے تو محبت ادو ہوتی ہے جدوں کوئی پیارا لگے وہ نوجوانوں کو یہودی کمپنیاں کو پیسے بھی لے دے پھر نیٹ چلا دیو ساری ساری رات لوگوں کی ماوا کے بہنوں کے بیٹیاں بہوا دیا انکم برباد کر دی موبائل کے ذریعے پھر رات کے چار بجے تھوڑی گلا بھی بک جانے اکھا نیند کا کمار بھی اتر آتا ہے جسم بھی تھک جاتا ہے اتھاپ جواب دے جاتے ہیں تو چپ کر کے موبائل سائلنٹ یا پاور ڈپ کر کے سائڈ سے رکھ کے سو جاتے ہو بھائی تو کیوں یہ ساری رات ضائع کی تھی میرے کو وہ چہرہ بڑا چنگا لگا تو کیوں ساری رات ضائع کی تھی وہ پیچھے میرے کو وہ بال بڑے چنگے لگے سنو اللہ کا قرآن جنہ بالا نہ تم پیار کرنا اس کی قسم نہیں اللہ نے اٹھائی جنہیں چہرے نہ تم پیار کر کے اپنے ایمان کا بیڑا گرک کرنا پیا ایمان کا جنازہ کرنا پیا ایمان کو کمزور کرنا ہے صفائی لگانے نے بجائے اپنے ایمان کو اس چہرے کی قسم اللہ ارشاد نہیں فرمائی اے نظارہ دیکھو لوگ کہتے ہیں یہ مانا سوالوں والا ہے میں کو علمی یقین ہوں یہ کیا خبر یہ کن کن مفسرین کرام نے ایمان لکھا ہوا ہے پہلا حوالہ تفسیر کبیر وباقی وہ غیر امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ جن کا مثال 606 ہجری میں ہے پہلا حوالہ دوسرا تفسیر کریم القرآن امام نظام الدین نیشاپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تیسرا حوالہ تفسیر عظیمی شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور چوتھا پڑھنا ہو تفسیر ضیاء القرآن اردو میں وہ پڑھ سکتے ہیں اردو میں پڑھنا ہو تو وہ پڑھ سکتے ہیں انہیں چواں تفسیروں میں یہ مانا دیکھے ہے جن مانا مانا لگا پیش کر رب العالمین نے فرمایا فرمایا بندو ہاں بن جائے یہ جا سجا میں اس گل اسے اتنی جگہ پیش کرن اتباع ادو کی جا سکتی ہے جدو کسی نال پیار ہوئے پیار ادو ہوں گا جدو کچھ سونا لگے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے حسن دیا شانا میرے آقا بیان کرتا ہے بیا جسے صورت مائدہ دے اندر آیت نمبر 15 پارا نمبر 6 رب العالمین نے فرمایا اے سونے آئے گا تو سونا ہے اے نہ اس نے جمال دا پہ کرے میں رب دے دی شان بیان کرنا رب العالمین نے فرمایا اج جا اکم من اللہ نور و مدا ہم مبین دوسری آیت کریمہ رب العالمین نے فرمایا سونیا تیری شان اے وے یا ایوہ النبی انا ارسلنا شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ فرمایا بدو خواب لے سجا یہ سونے مینو تیرے روکے نازنی نی کساوے مینو تیرے روکے نازنی نی کساوے بن لے جا سجا تیری زلفے امبری نی کساوے یا ترجمہ نکالو بدو خواب لے جا سجا یہ مان داغ دے کاجل والیا مینو تیرے
روخے دوہا کی قسمے ولائی لے جا سجا میں تیری زلف تو تا دی قسمے نال ہی فرمایا سونیا انہاں کا فرم بے ایمان آئے ایویں شور مچائے ایویں رولا پائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے رب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھڑ دیتا ہے فرمایا بندو ہا دے چہرے والیا ولائی دیاں زلفاں والیا تیرے رب نے تینوں چھڑیا ہے میرے رب نے فرمایا ماں بچا کا رب کب ماں کدا سونیا رب تین چڈیا بھی نہیں تیرا رب تیرا ناراض بھی نہیں ہویا بلکہ فرمایا وہی دن جڑا بیڑا گزر گیا ہے وہ بیڑا سے گزر گیا ہے آن والا بیڑا بدل آخرا تو خیر اللہ کا منا رولا پچھلے لمے نال پھر آؤں گا پیا ہر آن والا بیڑا پچھلے گزرے بیڑے نال پھر آؤں گا پیا آن والا ٹائم پچھلے گزرے ٹائم نال پھر آؤں گا پیا پچھلی گزریاں کڑیاں نال آن والیاں کڑیاں پھر نے بلکہ فرمایا کرنی والیا بالکل فکر نہ کری دل چھوٹا نہیں کرنا کہ وہی بھی نہیں آ رہی پیغام بھی نہیں آ رہا پیغام پر بھی نہیں آ رہا یہ محبوب کے گل دل سے نہیں ہونی کیوں میں رب دا پھر نال وعدہ اے وے اللہ ہوگا یوتی کا رکھوں کا فضل دا ان قریب تیرا رب تینوں اینا عطا کرے گا سونیا اپنے رب دی عطا سے راضی ہو جائے میں مثال دے دیا ان نہ کل کو سارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اساں کو خیر کرنے عطا کیتا یا اللہ کنا کو دیتا ہے فرمایا جو کرو خاموش رہو تجھے کیا خبر ہے ایک مثال اور دے دو ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے ایک اور مثال دے دو ورفا نہ کا ذکر ہے سارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تیرا ذکر تیرا راضی کرنے واسطے بلانے کر چڑیا ہے یا اللہ بنا بلان کی فرمایا چوپ کرو سائلنٹ رہو ایک مثال اور دیکھ لیں تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات منهم من كلم الله حضرت موسی علیہ السلام ورفع بعضهم درجات اپنے نبوت کے تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مراد یا اللہ کنے کو درجے بلند کیتے نہیں فرمایا جو کرو یا اللہ کو 15-20-50 کوئی 1,000-2,000-4,000 فرمایا جو کرو یا اللہ جتے رشتے دی کر دیواری ہوتے بھی چوپ جتے تھے کے راضی کرنا ہوتے بھی چوپ جتے خیر کثیر دیواری ہوتے بھی چوپ جتنے بار آپ آدم درا جاتی والی اتنے بھی چوک یا اللہ یہ خاموشی کیوں میں وجہ کی یہ فرمایا وجہ ہے وے مینوں اپنے محبوب نال پیار ہے جتنے پیار ہوے اوتے حداں نے پیار کیتیاں جاندیاں نہیں پیار کیتیاں جاندیاں اوتے نہیں آکھیا جاندا ہے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب میں تمہارا مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب سارے گہرو ہمارے نترا منزلہ لے لا جی سلام ہے میں تمہارا کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب میں تمہارا کہوں گا کہ وہ مالک
مالک کے حبیب مالک کے حبیب مالک کے حبیب میں تمہارا علی ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب محکم میں نہیں میرا تیرا اٹھے دیا جا لیا سونے محب میں محبوب تو میں آ میرا تیرا تیرا آ میرا تیرا تیرا نہ یہ نہیں آخیا جانا اٹھے یہ آخیا جانا سونے میں بھی تیرا وا میری ہر شہر تیری بات کب ہوتی ہے جب محبت کو محبت کب ہوتی ہے جنوں کو سونا ہے نوجوانوں اتنے رک کے تم مداب سے فکر دینا چاہیے چھٹ دو نہ چہرے کے پیار جنہ کا حسن 20-25 سال بعد ختم آؤ سارے رل کے روکے بدو پا رہے جا حسن گھٹا ہی نہیں بلکہ بڑا لا کے سفائی اللہ کا بنا لولا حسن بدی جا رہے حسن بدی جا رہے انہیں بالا پیار چھڑ دے جنہ کا بالا پیار کر کے وہ اپنی تباہی کرنا ہے چھٹ دینا پیار کو نہ زلفا پاتا نہ کر جنہ بالا کی قسم اللہ نے ارشاد فرمائی بڑائی میں اضافہ جا یہ ہے محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے چہرے انور سے پیار کیا جائے آپ کی زلف سے دکان سے پیار کیا جائے آپ کے کردار و گفتار و افعال اور سیرت مبارکہ سے پیار کیا جائے زندگی کا ایک ایک ہو جا اس سے محبت کی جائے تاکہ لوگوں کو پتا چلے یہ محبت کرنے والا آج نہیں یہ فقط کا داتا بھی حجوری ہے یہ فقط کا کاجا اجمیری ہے یہ فقط کا بابا فرید الدین یہ جی شکر ہے یہ پیر سید میرے بھی شاہ ہے مقام یہ پیر شاہ کا جپال ہے جی ہاں یہ پیر سید جماعت کی شاہ صاحب ہے یہ حضور میاں شیر ربانی شرپوری ہے یہ حضور مفتی اعظم پاکستان ہے مزاجی زماں ہے ہاں حضور ضیاء الحق رحمت اللہ علیہ ہے جنہوں نے پیار کیا ان کو پھر ملا بھی یہ کہ آج ان کی قبریں بھی روشن ہیں جنہوں نے محبت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایڈا خالی ہوتا ہے نا سارے پنجابی پتہ نہیں سارے سامنے لفظ بولتے ہیں ایویں گونگلا تو مٹی چڑھ گیا ہونا یہ کوئی محبت نہیں ہوتی اصل میں بڑی غلامی ہے جناب کیا بات سب ایک نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوارا دے ثابت کرنا یہ اپنے آپ کے ساتھ سوچا ہے کسی اور سے نہیں یہ یاد رکھنا میری بات یہ اپنے آپ کو ہم دھوکہ دے رہے ہیں محبت کے نام پہ لیکن نوجوانوں اگر محبت کرنی ہے اور کرنی چاہیے تو پھر یہ دو نمبر والی محبت چھوڑ دو لا رب دے حبیب نے ابھی یاری تے غیروں کا خیال چھڑ اب ادھر یاری لگا پھر غیروں کے خیال ترک کر دے چھوڑ دو ان کو نہ کرو ان سے کی خیال ہے دعوت ٹھیک ہے سبحان اللہ بولیے اور یہاں ایک میں مثال دے دوں میں اس کو ایک مثال دے دوں حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے تین شاگرد بڑے مشہور تھے ایک حضرت امام قاضی ابو یوسف رحمت اللہ ہے یہ دیکھے جنہوں نے پیار کیا ہے پھر پیار دلیل نہیں مانتا پیار یہ وعدے نہیں مانگتا این شان بیان کی کہانی کی ہے کئی عمر ساری کام کام کر دینا بھی یہ کہانی ہے یہ کہانی ہے کہانی ہے پرانے طور کے پیپر بولو لکھی ہیں میں اپنے دور کے لیے سنبھال کے اپنی رکھی ابھی بھی چلتی ہے الحمدللہ
उधर एक केसर पाई थी, ये सारी सुनी जाए तो सुभान अल्लाह, ये केसर आ जाए तो रिवाज की होगी जो आशिक होता है ना, मुहिब होता है, वो दलीलें नहीं मांगता, वो हवाले नहीं मांगता, उसको इतना ही बड़ा एक शौक होता है मेरे महबूब की शान ले आने हो रही है, हाय उसको इतने बड़ा चाहो, वो इसी मोहब्बत में गायब रहता है मेरे हबीब की शान, क्योंकि जेड़ा ना इश्क हवाले नहीं मांगता, जागदे हो कोई ना हवाला जदों अजमत वास्ते मंगिया ना दलील मंगी जदों भी अबू जाल ने अल्लाह सदीक पास ने एक वारी ना हां लगला जे नहीं समझ आई तो तुम्हारी भी सुभान अल्लाह सदीक पास फल की दलील मांगी, इस पे दलील क्या है, इस पे क्या दलील है, उन्हें इन्हें ही आखिया कि अबू जाल जाके गल की थी ना, फिर वहां देने मैं गया तो मैं आया तो टाइम ही कोई नहीं लगा, एक हजरत इमाम मुहम्मद बिन हसन अशबानी रहमतुल्लाह ये जो आखिर में मैंने नाम लिया ना हजरत मोहम्मद बिन हसन अशबानी रहमतुल्लाह अलैह ये बड़े सोने सर, ये अपने दौर में सोने के हेड ला लो, बड़े खूबसूरत, एक ना ब्यूटीफुल, एक मोर ब्यूटीफुल, एक सुपरलेटिव देखी होगी मोस्ट ब्यूटीफुल, बड़े सोने, बड़े सोने, जिवें जिवें जवानी आई हुसन दिख रहा, जो हुसन दिख रहा इमाम आजम रहमतुल्लाह ने फरमाया आपको इस काबिल हो, दरस बनाओ, पढ़ाया करो, हल्का लिखाया करो, जब दावत दी लोगों को पढ़ने के लिए आए तलबा उनके हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने भी तशरीफ ले आए, इमाम शाफी रहमतुल्लाह जी आपके शागिर्द हैं, पढ़ने के लिए आए, जब पढ़ने के लिए आए तो आपका हुसन उनके बहुत बाकमाल, एक साफरा औरत दरवाजे के आगे से गुजरे इमाम मुहम्मद ने कलमे वाले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामां के गुलामां के गुलामां के गुलामां का गुलाम मुहम्मद है, बीबी कह लगी हूं देर ना करो जल्दी करो मैनू लै जाए कोल, मैं मोहम्मद कलमे वाले का कलमा पढ़ना चाहनी हाँ, उन्होंने बीबी अंदर तब्दीली किने आ गई, फिर मन किने बदलिया, तेरा यकीन कायम हो गया कलमे के उत्ते, उन्हें आख्या मैं जब देखिया तो मेरा दिल गवाही देने लग पे है, जे निका मोहम्मद एडा सोना है ते कलमे वाला मोहम्मदा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम सोना होवेगा, आदम जी तेरा मतलब रंग ने बीबी तेनु की पता होवे, तू झूठी ठाने तू जू थकिया रे तू जू बैठिया रे आंदे तू अजे ओ मेरा महबूब नहीं ठिकाना ओ बिनु देख के मावे ते अदी दादी ने चढ़िया आवे इस राजा दे हाथी राती ने चढ़िया आवे जिदो मुख को Oh
किसे चुनी मारे वो किसे हो जावे جنہیں ویکھ لیا وہ تو بولتے نہیں جہے راز حقیقت جان گئے نے وہ تو راز حقیقت بولتے
سیدنا علی المرتضی شیر خدا تاجدار حال عطا میں حضرت سنت و جماعت مشکل کشا علی حاجت روا علی عبداللہ علی جتاللہ علی فاتح خیبر علی لا قطاع الا علی فتر منیر علی نبی کا پیر علی صحابہ کا مشیر علی سنیا تیرا میرا پیر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ تعالیٰ وجل کریم آپ کا عقیدہ آپ کا نظریہ آپ کی سوچ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارے کی ہے بلکہ مرید مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مراد قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 25 لاکھ مربع میل کا حکم رہا ہے اتنے لاکھ مربع میل کے حکمران جن کا نام سن کر کیسے وہ کس طرح اپنے محلات میں زلزلہ آ رہی ہے. اچھا جن نے جب بچہ سو جب سو جائے سینے کی عمر لکھ دیا کرو رات کو سوتے میں جاگ جاتے ہیں بدخوابی کا اثر ہوتا ہے. عشاء کی نماز بعد جماعت قائم کر حالت وضو میں سویا کر شہادت کی عمر کے ساتھ سینے پہ عمر لکھا کر ساری رات گزر جائے گی شیطان نہیں قریب آئے ان کے تو عمر آ جائے شیطان کا اسے بھی کہا وہ تو گلی پر آ جاتا ہے بھی نہیں ہوتا پتہ لگ جائے گا کہ آ گئے عمر ہی آئے بلکہ اللہ تعالیٰ پتر دے تو نہ ایک بچے دا محمد عمر رکھا جائے گھر تھا سارے دا سارا شیطان کو بچا رہے گا. ہاں جی 16 سال بعد اللہ پتر دے ہی دے نا دعاواں انتظام سداوا جی لگ جائے پتر پھر ساری قوم ایڈی گھوڑے بادشاہ نے یہ پھر نیٹ چیک کر دے کہاں سے کوئی نیا نام نکلے نیا نام سانوں کو بتی میں پوچھ رہی صاحب کیا نام رکھے میں انہوں نے نام رکھو محمد ابو بکر محمد عمر محمد عثمان محمد علی محمد یحییٰ محمد طلحہ یہ نام رکھو پر وہ صاحب تمہاری گل وہ بھی کری جا سکتی پر نام پرانے پرانے اتوں تک بے شرمی ساری پہنچ گئی کٹائی اور بے حیائی کس پر دل نہیں سوچا بھابی کو کتنے گراوٹ کا شکار ہو چکے ہیں یہ نام پرانے پرانے کمال ہو گئے جی لب ہی گیا پتر تانوں نام سے وہ رکھو جا پکاریا زبان بولے اکھان شرینی کھولے کنا بچ شرینی جائے اکھان تھرن ایمان تازہ ہو گئے نام سن کے جی گھر میں نام محمد آئے کیا مزہ ہوگا جی تمہیں بھی اثر ہوتا ہے تو گلان سنیا بدام ہو نا تو بھی گری آئے تو سونی کر دیں گے یہ اثر ہوتا ہے جنگل نے ایویں بداموں میں کبھی گری نہیں رکھی اس واسطے رکھی ہے کہ کسی کوڑی کو بھی گری ہوتی ہے یہ دینا اصلاح ہو جانی ہے اللہ میں نے تمہیں عمل دی تو ٹھیک تھا ٹھیک ہے تو نام فاروق کی اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو بھی عقیدہ رہی ہے آپ کا بھی نظریہ رہی ہے فرماتے ہیں سنا ہستیاں دا عقیدہ ہے فرماتے ہیں لم ارا قبل اہو بدا بعد اہو نکلا اہو صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے کہ آپ کا بعد آپ ورگا کوئی بیٹھی آئی ہے. آپ جو جوان بیٹھے ہیں جب عقیدہ اتنا پختہ طریقے سے ہمارے سامنے آ گیا تو ہم نے ان سے پیار کرنا ہے یا ان سے پیار کرنا ہے ان چیزوں سے پیار کرنا ہے یا روسی بدو ہاتھ سے پیار کرنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سمندر میں ڈوب جاؤ بس ایک دفعہ گم کر دو اپنے آپ کو گم ہو جاؤ لوگ تمہیں ڈھونڈتے رہے
تو جب کوئی تلاش اللہ والا کر لے تمہیں تو تم کہاں ملو؟ تمہارا سودا بازار مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہو چکا. پھر بنتا ہے انسان قاضی کی لگ دین ہے، پھر بنتا ہے قاضی، پھر بنتا ہے غازی عبد العزیز، پھر بنتا ہے غازی عبد الرحمن عامر چیما، پھر بنتا ہے جا کے ملک ممتاز حسین قادری رحمت اللہ تعالی علیہ اجمعین. غازی عبد القیوم رحمت اللہ، تب جا کے انسان بنتا ہے. یہ جی محبت کا جوہر ہے سی تاں نہ گھوڑے پانی چاہے سن، تاں نہ چکی جلائیں سن. یہ محبت کا جوہر ہے سی سارے اندر بھی آ جائے، محبت کا جوہر آ جائے دنیا بھی سمجھ گئی، قبر بھی سمجھ گئی، ان شاء اللہ سارا آخر بھی سمجھ گیا. کہنے والا سمجھان والا سمجھا گیا. انہیں آخیا محمد کی محبت تھی حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نا مکمل ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نا مکمل ہے. محبت کی محبت کی اول ہے، تو سب کچھ ملا مکمل ہے. یہ پیار جدو جناب پیارے گارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خلیفہ پہلا فضل رازدار مصطفیٰ غم گسار مصطفیٰ پیارے گارے مصطفیٰ آج یار مزار مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے دل کے اندر پختہ ہو گیا، اتنا پختہ ہو گیا پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گاجر والے چہرے والے بلیا سرفا والے آگی گلا والے علم مشرا کے سینے والے جگل والے گورے گورے اتھا والے پیاری مستفا سن لے کوئی سلم جی انہوں کی نے پسند نے، انہوں کی نے پسند نے، مینوں آپ نے پسند نے. سونے پہلی گل مینو یہ پسند ہے میری ہوئے سونے سونے مار میرا ہوئے سارے کا سارا قربان کر دیا اللہ تعالیٰ نے آپ کی کاش پوری فرما دیتی ہے کاش یہ کر دے کملی والے میرا دل کرتا رہتا ہے چہرہ تھا ہوگا اکھان صدیق نہیں آن تھی بیٹھے رہو صدیق وی کے وقت
نبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدمین شریف بیان کی طرف وہ جگہ جس کو ہم چننے والی جگہ کہتے ہیں، جسے سارے چننے والے بیٹھے ہوئے باب الوکی سے نکل کر، ہاں ادھر میں نے بیٹھ کر ایک نعت سنی تھی جس کا مقصد میں نے یہ لکھا تھا کہ عطائے مصطفیٰ کو دیکھو، نعت لکھی کس جا پر گویا خود مصطفیٰ نے بلایا ہے مدینے. ہم نے جو بھی مانگا ہے، مطلب یہ تھا ہم نے جو بھی مانگا ہے پایا ہے مدینے میں، اللہ کی رحمتوں کا پایا ہے مدینے میں. نعت لکھی کے جا پر گویا خود مصطفیٰ نے بلایا ہے مدینے میں. ذات اللہ و شک کہا وجہ ہے، میرا دل کرتا ہے کہ سونے میں تم بےتا رہا. اچھا یہ بھی اللہ نے خواہش پوری کر دی، محبت جنی بہتی ہوگی نا سونیا خواہش جلدی پوری ہوگی، جنی محبت زیادہ ہوگا وہ محبت چکے ان سے بڑھ کر کون پیار ہے، کون محبت کرے گا. وہ اللہ نے پوری فرما دی، کہاں پوری کی؟ غارِ ثور میں. غارِ ثور میں اللہ آپ کو بھی لے جائے، غارِ ثور میں اللہ آپ کو بھی لے جائے. وہ جگہ جا کے دیکھیں وہ کیا محبت تھی، کیا عشق تھا. آج کل پانی کی بوتلیں ساتھ ہوتی ہیں، کھانے کے لیے چیز ساتھ ہوتی ہے، پونے چار گھنٹے لگتے ہیں جانے میں، آنے میں، دعا کرنے میں، نعت شریف پڑھنے میں، قصیدہ فردہ شریف پڑھنے میں، یہ اتنا ٹائم صرف ہوتا ہے لگتا ہے تو پھر بندہ واپس کہیں پہنچ جائے نیچے، ٹھیک ہے اتنا ٹائم لگتا ہے. تو وہ کیا عشق تھا جب کندھوں پہ بٹھا لیا. اچھا سچی گل ہے، میں آپ بیاہ یہ ویکھنے واسطے تھا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان کی پاور کتنی ہے. چڑھ چڑھ کے دیکھے ہر جگہ صدیق پاک نے یاد آیا، پھر اکھاں وچ آنسواں دی برسات ہوندی کہ کیا شان ہے تہاڈے عشق، کتنی محبت اللہ نے تہاڈے دل اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی رکھی کہ تسی کلے نے بٹھا کے لے گئے. پھر غار ثور میں جا کے میرا دل نے ترجمہ کر لیا حضرت سلطان بابو رحمتہ اللہ علیہ، جانتے ہو نا جب پیار ہوئے نا کہ آخی دے محبوب کتنے کر کے دے سکتے، یہ اینج کر کے ہوئے محبوب کا چہرہ اینج ہو گیا، یہ ادھر دیکھے تو میں ادھر دیکھا. ایک کمال ملیا جی جارے گارے میں سفا کر، یا ایک کمال ملیا سی کہ یہ دوبارہ نہیں ہوگا چلا رکھا برن، یا ایک کمال انہوں نے ملیا کرنا پیا. کیا شان ملیا کہ جھولی بچھائی کر کے بعد کیوں دن میں یہ سیکھو خاص اج میرا بڑا میں دیکھ لینا جدو پھر سلطان بابو رحمت اللہ تعالی فرما دے رہے ہیں ویندے ہون گے دیاں دے ہون گے ہاں دے ہون گے کہ تن میرا Thank you.
جب نصیب ہوتا ہے. اب ایک یہودی بچے کی بات سنیے, بس ہو جائے صحیح پیار, نظر میں یار کا حسن سما جائے صحیح. یہ شاہ صاحب جو ابو جاز تھا, جو ابو داد تھا, جو عقبہ تھا, جو شہبہ تھا, ولید بن مغیرہ, عقبہ بن ابی معیط ورگے جنہیں خطری بن انتہائی کے شروع میں تھے, وہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آتے ہوئے دیکھتے تھے نا, آپس میں باتیں کرتے تھے, ان ندی کے آخری قدم سیمی نے نہیں منیا, پر سونا بڑا کدے انور بھی بڑا موزون, بڑا پختہ, بڑا عمدہ, کدے انور بھی بڑا عمدہ. سب کب بارے کی بات آئی ہے, ایک بات کروں گا بخاری شریف, مسلم شریف, شمائل ترمذی, سب میں یہ جملے موجود ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قد انور دراز نہیں تھا اور چھوٹا بھی نہیں تھا, قصیر بھی نہیں تھا اور طویل بھی نہیں تھا, لمبا بھی نہیں تھا, اقتدار دار نہیں تھا, نہ زیادہ لمبا نہ زیادہ چھوٹا. توجہ فرما رہا, دیکھنے والا یہ نہیں کہہ سکتا تھا لو جناب ان کی طرف کیا دیکھیں, قد بہت لمبا ہے, ان کی طرف کیا دیکھے, قد بہت چھوٹا ہے, یہ نہیں کہہ سکتا تھا, بلکہ یہ قد انور ایسا تھا ہر کی نظر میں سما جاتا تھا. تو اپنا دیکھے بگانا دیکھے, لیکن جب رکھائے شرح شمائل امام ملا قاری رحمت اللہ علیہ, شرح شمائل امام ابر المناوی رحمت اللہ علیہ, اشرف الوسائل شرح شمائل حضرت امام ملا قاری رحمت اللہ علیہ کے استاد محترم خاتمہ المحدثین حضرت امام ابن حجر مکی حیثمی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, المعرف المحمدیہ علاج شمائل ترمذیہ حضرت امام سلیمان جمل صاحب فتوحات الہیہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, اور امام ابراہیم البجوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی شرح شمائل, یہ ساری پڑھ لیں. نسیم الریاض شرح شفا امام شہاب الدین شفاجی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, شرح شفا امام ملا قاری رحمت اللہ علیہ, سب کے اندر یہ بات لکھی ہے, قد انور ایسے درمیانہ سی لیکن کو لمبے تو لمبا دراز قد والا, جدو میرے تھوڑے مدنی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا سی نا, میرے سرکار وہ جملہ بولوں اگر آپ جاگ رہے ہیں, آپ ابھی بھی جاگ رہے ہیں, سنیے ذرا, جیڑا رب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے صرف قد انور وچ اتنی شان رکھدا پیا, اس رب نے سنت دی چوٹی تو لے کے پیراں دا نواں مبارک پورے وجود دے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وچ کتنی شان رکھی ہو گئی ہے. بولو بولو بولو. اب چونکہ میں بدوہا پڑھ چکا ہوں, محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے پیار تک, پیار سے حسن تک بات کر چکا, اب سنیے اس پہ گواہی, اور گواہی دینے والی کون ہے, گواہی دینے والی کون ہے, اس کا بھی حوالہ سن لیں. اسیاں جلدہ کی کتاب تاریخ دمشق, حضرت امام ابن اساکر رحمت اللہ تعالی, جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 310, کتاب کا پاسا سجاد سفے دی حدیث پہلی, دار الفکر بیروت کا ایڈیشن پہلا والا, بڑے راویہ کون ہے, اگر میں راویہ کا ذکر کروں, ان کا بات ذکر کروں تو ہر لقب پہ سبحان اللہ جی پڑھ کے بولیں گے آپ, ہر لقب پہ, ہر لقب پہ بات کر, ہر لقب پہ آپ بولیں گے سیدہ
طیبہ طاہرہ حافظہ زاہدہ راقیہ ساجدہ نجرہ منفرہ قائمہ قائمہ فقیحہ محدثہ مفکرہ معلمہ صدیقہ کائنات صدیق بات کی صدیقہ بیٹی ام المومنین ایدہ ترجمہ سن لاؤ ام المومنین وہ سارے ایمان ہیں صرف ایمان والے بھی اما جان سارے بھی ایمان ہیں صرف ایمان والے بھی اما جان آپ کیا فرماتی ہیں سنیے ذرا اما جان فرماتی ہیں تم دو کی جو کی ستا کھڑے گا فَسَاقَتَ سِلْكِ بَرَدُو فَتَلَبْدُوهَا فَنَمْ حَقْدِرْ عَلَيْهَا فَتَّاقَلَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ فَتَبَيَّنَ سِلْكِ بَرَدُو بِشُوَائِ وَنُورِ وَجْهِهِ او کما قالت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ اللہ یا رسول اللہ یا علی زندہ باد زندہ باد زندہ باد ہے توجہ ذرا اماں جی فرمانی ہے سحری کا ویلا میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دا کو کپڑا سی رہی تھا فرماندیاں نے کمرے دے اندر دیا باندھے اندھیرا کمرے دے اندر میرے ہاتھ وچ تو سوئی گر گئی لب تو ہاں میں بڑی تلاش کی تھی فلم آگ دے رہی ہاں لیکن میں تلاش نہ کر سکی اما جان پھر کی ہویا ہے فرمادیاں نے ہویا ہے میں تلاش کر رہی ہوں فتا خالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میرے کمرے میں تشریف فرما ہو گئے نے روح انور وچوں نور دیاں لاٹاں نکل رہی ہیں روح انور وچوں نور دیاں چھواواں نکل رہی ہیں بھیا میری سوئی چمکن لگ پئی ہے فرماندیاں نے کمرے دے اندر اندھیرا ہے پر جدوں سونا میرے بیڑے آیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے حجرہ انور دے اندر جلوہ فرما ہوئے نے وہ جدوں نور دیاں شعاواں نکلیاں نے انہاں شعاواں وچوں ایک شعاع میری سوئی تے پئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے رخ انور دی شعاع دے نال میری سوئی چمکن لگ پئی ہے اعلی حضرت عظیم البرکت جدید دین و ملت سراج الامت نائب امام اعظم ابو حنیفہ حضرت مولانا امام شاہ احمد رضا کا فاضل بریلوی محدث بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے چھوٹے بھائی مولانا حسن رضا کا رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب ذوق جنات کے اندر اس سے روایت کا ترجمہ خوب فرما گئے سوزن ایک فارسی دا لفظ ہے ایدا مطلب ہوندا ہے سوئی اردو دے اندر سوئی نو سوئی آکھیا جاندا ہے پنجابی دے اندر سوئی نو سوئی آکھیا جاندا ہے عربی دے اندر سوئی نو ابرا کو آکھیا جاندا ہے تے فارسی دے اندر سوزن آکھیا جاندا ہے جڑے سمجھ سکدے ہو سمجھ لو ورنہ مزہ تے سارے لاونا اس روایت دا ترجمہ کردے آندے نے بندے سونیا تواڈی کیا شان ہے تواڈی کیا بات ہے سوزن تم شدا سوچنے تم خدا ملتی ہے تبسم سے تیرے سوچنے تم خدا ملتی ہے تبسم سے تیرے سوچنے تم خدا ملتی ہے تبسم سے تیرے تم خدا ملتی ہے تبسم سے
जैसे तुम्हारे तमाम है,
हमारी सरकार इसलिए जाते हैं खुशी का वेला आ जाए, खुशी का वेला आ जाए। चलो मैं ऐलान करना क्योंकि इन्होंने रास्ता करना मैं गल करनी इन्हें नहीं करनी। मैं दावा करना कि मैं इन्हों का मुहिम हूं कि मेरे महबूब मेरा दावा है कि मैं अपने महबूब की हर हालत को हर वक्त बा खबर ये मेरे दावे। ईद आ जाए खुशी का वक्त आ जाए मैं अपने साथी आदमी को भेजता हूँ कि जाओ बच्चे आप जाओ खुशी का वक्त है ये 5,000 रुपया ले जाओ ये सूट ले जाओ मेरे महबूब की खिदमत में पेश कर इसे सफर करके इतने दूर से आएगा फैसलाबाद से आएगा तो आगे कुल्लू नफ्स ने जाएगा तो मौत हर नफ्स ने मौत का जाएगा तो चखना है ना अल्लाह की अदा करे सेहत वाली तंदुरुस्ती वाली उम्र अदा करे बच्चों के साया दराज जिन्हें मदीन की और ज्यादा खिदमत की कॉपी के रफीक अदा फरमाए और इनकी हर आई जमीला को अल्लाह मशहूर फरमाए। लेकिन कुल्लू नफ्स ने जाएगा तो मौत ये घर आएगा आके दरवाजा फिर कटाएगा घर वाले पूछे कौन जी मैं गुलाम इत्तेफाक कादरी हूँ मुझे दिल्ली साहब ने भेजा है उन्होंने अपने महबूब की खिदमत में कोई तोहफा भेजा है। वो कहेंगे कि वो तो दुनिया में 2 बार हो गए कि वो दुनिया में नहीं ये चुप करके वापस आएगा मुझे आज कहेगा जनाब कि आज तुम्हारे दावे कि आज तुम्हारी मुहिम बीजेपी से सौ उन्होंने महबूब की है तुझे आगे मेरे वर्गा मुहे को कोई उन्होंने वर्गा महबूब कोई भी मैं अपने महबूब की हर हालत को हर वर्ग बाखबर हाँ जिसे वाल मैनू कलिया तो पता ही नहीं फिर है भी हर गल जल्दी नहीं समझ आती पता ही जिसे वाल मैनू कलिया जे अभी है भी है कि नहीं मिसाल दी है साढ़े दिन गल समझाने वास्ते बिना तस्वीर बिना मिसाल रब 70,000 पीड़ा सुबह करता है ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿਆ ਸਫਰ ਸਾਰੇ ਖਿਲੇ ਛੁਪ ਗਏ ਅਰਸ਼ਾ ਟੂਮੀ ਟੂਪਾ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਅਰਸ਼ਾ ਟੂਮੀ ਟੂਪਾ ਹਮਾਰਾ ਨਬੀ ਜਿੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜਰਾ ਪੜੋ ਅਰਸ਼ਾ ਟੂਮੀ ਟੂਪਾ ਬਾਕੀ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਉਹ ਪੂਰੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੈ।
اپنا ایمان خوش ہو جائے اللہ راضی ہو جائے سب سے میرا تھوڑا تارک کوئی اس
ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕਬੀਲੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਹੰਡਣਾ ਗਵਾਇਆ ਤੇ ਪੜੋਸਣਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਦ ਲੰਬੇ ਨੇ, ਲਿਬਾਸ ਸਰਬਾਂ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ? ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਜੀ ਫੈਦੇ ਆਈਆਂ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ मैं तेरी अम्मा हवा आ गई जिड़िया दूजे नंबर से आईया ने फिर बीबी जुना पे आसिया आ गई ने ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜੋਜਾ ਅਦਬ ਤੇ ਸਾਰਾ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਈਆਂ ਨੇ ਈਸਾ ਦੇ ਸਲਾਮ ਦੀ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਅਦਬ ਤੇ ਮਰੀਮ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਰਬੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨਾਜਮਾਈ ਪੁੱਛਿਆ ਨੀ ਆਉਣ ਵਾਲਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ, ਆਉਣ ਦਾ ਪਰਪਸ ਕੀ ਹੈ? ਅੰਮਾ ਹੱਬਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਲੱਗੀਆਂ ਆ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਮਾਇਆ ਪਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਲਾਲੀਆਂ ਤਾਇਆ ਪਰ ਕੇ ਆ ਦਾਇਆਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮਾਇਆ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਲਾਲੀਆਂ ਦਾਇਆਂ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਈਆਂ ਵਾ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਪਰਦੇ ਉਠਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਝੰਡੇ ਲੱਗੇ ਵੇਖੇ, ਇੱਕ ਮਸ਼ਰਕ ਤੇ ਲੱਗਾ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਮਗਰਬ ਤੇ ਲੱਗਾ ਵੇਖਿਆ, ਇੱਕ ਬੈਤੁੱਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਲੱਗਾ ਵੇਖਿਆ। ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਰੇ ਸਫੇਦ ਰੰਗ ਦੀਆਂ ਚਿੜੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰ ਯਕੂਤ ਦੇ ਨੇ ਉੱਚਾ ਸਫੁਰ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਤੂੰ ਤੂੰ ਦੀ ਫੋਲੀ ਪੋਲਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਆਂ, ਸਾਰੇ ਕਮਰੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਢੱਕ ਲਿਆ ਨੇ, ਤੂੰ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਣੀ ਬੋਲੀ ਬੋਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਕਦੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਦੀ ਹਨੇਰੇ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਦੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਫੇਰੇ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ। ਚੌਲੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਉਹ ਚਿੜੀਆਂ ਦੀ ਕਹਿ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਚਿੜੀਆਂ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ, ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨੀ ਸਈਓ ਨੀ ਅੱਜ ਦੇ ਉਹ ਬਦਾਈ ਨੀ ਅੱਜ ਆਇਆ ਆਇਆ ਨਾ ਦਾ
ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਯਾਰੇ ਸਾਰੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ ਉਚਾਲਾ ਯਾਰ ਯਾਰੇ ਹਿੰਦਾ ਬੋਲ ਫੱਜ ਸਭੇ ਦਾ ਇਸਾਰ ਨਮੂਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਏ ਪਿਆ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਨੂਰ ਪੀਰ ਦਾ ਬੇਲਾ ਆ ਗਿਆ ਏ ਹੁਣ ਬਿਲਾ ਦੱਸੇ ਆਸਾਰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਇੱਕ ਤਾਈ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪੈ ਗਈ ਏ ਇੱਕ ਤਾਈ ਮੇਰੇ ਖੱਬੇ ਪੈ ਗਈ ਇੱਕ ਤਾਈ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਪੈ ਗਈ ਇੱਕ ਦਾਈ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਗਈ ਇਮਾਨ ਵਾਲਿਓ ਐ ਉਲਮਾ ਏ ਜਦੋਂ ਮਿਲਾਦ ਹੋਇਆ ਏ ਅੰਮਾ ਜੀ ਫਰਮਾਓ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਏ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਏ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੂਰ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੂਰ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਅੰਮਾ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਫਰਮਾਨੀਆਂ ਨੇ ਅਦਾ ਅਖਲਾਉ ਖਸੂਰ ਸ਼ਾਮ ਮੁਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਹੱਲ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਪਿੰਡ 1600 ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਸਿਆਣੇ ਕਾਫੀ ਬਣਾ ਲੈਣੇ 1600 ਪੁਰਾਣੇ ਮੀਲ ਇਹ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਤੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ ਇੱਕ ਪਿੰਡਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਜੀ ਜਿੰਨਾ ਨੁਕਤਾ ਸੁਣ ਲਓ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਨੂਰ ਨਹੀਂ ਚਮਕਿਆ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਦਾ ਆਮਨਾ ਪਾਕ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਾਲੀ ਵੇਖੀ ਜਦੋਂ ਬਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹੋਈ ਤੇ ਖਾਰਾ ਜਾਂ ਮਿੰਨੀ ਨੂਰ ਹੋਇਆ ਨਾ ਉਦੋਂ ਮੁੜ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਮਾਲੀ ਵੇਖ ਲਏ ਇਸ ਨੂਰ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਕਰੀਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀ ਉਹਨਾਂ ਸੁਣੀ ਇਹ ਨੁਕਤਾ ਖੁਦਾਰਾ ਤਰਫ حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نبیہ غیر نبی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اماں جان نے اماں جان نے غیر نبی ہو کے دو چیزاں دور بیٹھے ویکھن دی رکاوٹ ہوندی ہے ایک دیوار تے ایک دوری نگاہ نبوت کی بات نہیں کر رہا اپنی آپ کی بات کر رہا دیوار کے پیچھے ہمیں پتہ چلتا کیا ہے کچھ چیز دور ہو تو نہیں پتہ چلتا آپ چھت پہ صبح چلے جائیں دن چڑھا ہو دوپہر کا ٹائم ہو سورج بھی چمک رہا ہو مطلب صاف ہو مینار پاکستان نظر آ جائے گا آپ کو یہاں فیصل آباد کا گھنٹہ گھر کیوں دور ہے نا دیواروں پار نہیں نظر آتا تو دور شہ ہو تو نہیں دیتی حضرت سیدہ آمنہ جس کمرے بیٹھی ہیں دیواراں بھی ہیں دوری بھی ہے دیواراں بھی ہے دور بھی ہے ملک شام لیکن فرماندے ہیں نور کے وسیلے نہ ویکھ جنہ چر نہیں چمکیا انہوں نے ویکھ توجہ اگر غیر نبی ہو کر غیر نبی ہو کر بند کمرے میں بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے وسیلہ سے سینکڑوں میل دور ملک شام کے محل دیکھ سکتی ہیں نور والا نبی خود دیکھے تو یہ گاؤں دور تو کوئی نہیں جو میں دیکھتا ہوں تم نہیں دیکھتے جو میں سنتا ہوں تم نہیں سن سکتے لیکن تقریر سنی برکت کے لیے تین حوالے دیتا ہوں گیارہویں گیارہ والے میرے کمپیوٹر میں بول رہے ہیں تو یا امام ابو نعیم السوانی رحمت اللہ تعالیٰ اپنے سند متصل کے ساتھ اس روایت کو نقل کرواتے ہیں ہیلیا شریف میں حوالہ نمبر 2 امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی شعر حضرت امام نعیم بن حماد رحمت اللہ علیہ کتاب الفتن کی تیسری حدیث یہی ہے جو میں پڑھ کے سنانے لگا ہوں حوالہ نمبر 3 تقریب الفوقیہ فی ترتیب احادیث الہیہ حضرت امام نور الدین ہاشمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ صاحب مجموع الزوائد برکت کے لیے میں نے تین حوالے دیے
راوی کون ہے حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد رفع لی دنیا فانا انظر الیہا والى ما هو قائل فیہا الى یوم القیامہ کانما انظر الی کف حاضری اور کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ نے سارے پردے اٹھائے حجاب اٹھائے کتابیں ختم کی فرمایا اللہ نے میرے لیے دنیا کو بلند کیا میں نے دنیا کی طرف دیکھ رہا ہوں دیکھتا رہوں گا اسی بھی بڑی شان ہے اسی ماضی بھول جانے ہیں حال یاد رکھ رہے ہیں جی نہیں ہوئی پچھلا بھول جانے ہیں اب پیچھے بھی ہو گیا سر نہ دو دن پہلے بھی ہوا چار دن پہلے دو مہینہ پہلے بھی وہ بھول حال یاد رہا سن اگر بھی یاد رہا مستقبل کو پتہ نہیں کی ہو جائے یہی کرتے ہیں نا جی ساری کیا بات کریے یہی کر رہے ہیں پتہ نہیں کی ہو جائے یار پتہ نہیں ایک سو دن کروڑ کر دیا خورے کی ہو جائے ساری خورے خورے کے چکر میں مستقبل کھڑا آ رہا ہے تو جو ہے یہ جو انسر ہے نا یہ اس میں حال بھی ہے مستقبل بھی ہے موجودہ بھی ہے آنے والا پریزنٹ دونوں زمانے اس میں ہے پر میں انسر میں دنیا کی طرف دیکھ رہا ہوں دیکھتا رہوں گا ایک پندرہ بیس دن پہلے نہیں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرمایا اور یہی ختم نہیں فرمایا ما ہوا قائلن بیہا الى یوم القیامہ قیامت تک جو دنیا میں ہونا ہے میں اس کو دیکھ رہا ہوں دیکھتا رہوں گا اے میں تو قیامت کے بعد ہوگی کہ پہلے سوچ لو جی پہلے ہو رہی ہے جو دنیا میں ہونا ہے میں اس کو دیکھ رہا ہوں وہ تو میں نہیں تھا کسی نہیں سو ساؤنڈ نہیں تھی اے جگہ نہیں تھی یہ مسجد نہیں تھی جی یہ گاؤں نہیں تھا جی یہ اس طرح کا سارا گاؤں نہیں تھا بات سمجھ آ رہی ہے نہیں لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے کون آئے گا کون آئے گا وجہ کیا ہے پھر نظر کیوں نہیں آتے میں کیا وہ یہاں نہیں تھے وہاں نہیں وہ جو آنکھ تو نہیں کام دیتا ہے کور کا اسے دیکھتا کوئی اور ہے انہیں نہ پتا بھی بسنتے بسنت منا رہے ہیں انہیں نہ پتا بسنتے بسنت اب کچھ بھی آپ نا بسنتے بسنت منا رہے ہیں کہ نہیں انہیں پتا جنہوں دیکھتا انہوں پتا بسنتے بسنت منا رہے ہیں یہ نیلی اڑتی ہے پیلی اڑتی ہے ہری اڑتی ہے کالی اڑتی ہے چیٹی اڑتی ہے بھائی ہے نا یہ جاتے بندے کا کام بھی ہوں جن سے نہ پتا لگتا ہے وہ یہاں نہیں کہ وہاں نہیں وہ جو آنکھ تو وہ کہاں نہیں نہیں کام دیتا ہے کور کا ون وے ٹریفک ایک بتیج بھی ہوگی نہیں کام دیتا ہے کوڑ کا جن نظر نہیں ہوتا اسے دیکھتا کوئی اور ہے یہ پتا نہیں ہے صاحب فرماتے ہیں ایسا بات ہوتا ہے اللہ کے بالا میں لڑ لگی بات اس کا نیا رحمۃ اللہ کو فرماتے ہیں انہاں سے نیا کا وجہ کی ہے فرمایا کون میں وجہ دا سے نہ وجہ دیے تیرا اہل سر سے ہے واسطہ میرا مصطفیٰ سے ہے راستہ فرمایا
ਦੀ ਰਾਤ ਹੀ ਦਾ ਵਾਦਾ ਹੱਥ ਨੀ ਮੈਂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਦੁਆ ਹੂੰ ਈਸਾ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਬਿਸ਼ਾਰਤ ਹੂੰ ਔਰ ਆਪਣੀ ਅੰਮਾ ਕਾ ਵੋ ਚਸ਼ਮ ਦੀਦ ਨਜ਼ਾਰਾ ਹੂੰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਮਿਲਾਦ ਕੇ ਵਕਤ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਹੈ ਵੋ ਚਸ਼ਮ ਦੀਦ ਨਜ਼ਾਰਾ ਜੋ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਅਬ ਮਿਲਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਰੌਣਕਾਂ ਕੀ ਲੱਗੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਕੀ ਲੱਗੀਆਂ बादल छत अब आखिरी नारा पाठ सुबह खजर भी चयन करनी है राम नाले उन्हें खाना चाहिए जिन्हें बेहतर खराब ना होना तो खाना चाहिए Oh,
Thank you.